अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ मार्केट के अंदर मुझे बाइंग के लिए एक अपॉर्चुनिटी नज़र आ रही है, तो वो आप लोगों के साथ मैं डिस्कस करूंगा। तो अगर हम इसके एक्सपेक्टेड प्रॉफिट की बात करें तो वो तकरीबन इसमें 40% का जो है एक्सपेक्टेड गेन बनता है। तो वीडियो आप लोग जो है मुकम्मल देखें, तो इंशाल्लाह जो है आप लोगों को मैं लेवल बताऊँगा कि किन लेवल्स के ऊपर आपने इसके अंदर बाइंग करनी है, और आफ्टर बाइंग जो है प्रॉफिट बुकिंग के लिए जो आप लोगों ने इसके अंदर टारगेट्स वो क्या रखने हैं। तो स्क्रिप्ट जो है वो लॉन्ग टर्म का है। तो स्क्रिप्ट की अगर हम बात करें तो ऑटो सेक्टर का स्क्रिप्ट है इंडस मोटर। तो फंडामेंटली अगर हम देखें तो बड़ा स्ट्रांग जो है स्क्रिप्ट है। तो रिसेंटली जो है ये गवर्नमेंट की तरफ से कुछ टैक्सेस की वजह से जो है अंडर प्रेशर है, और पाकिस्तान की इकानमी ऐसा स्टेबल नहीं थी, तो ये काफ़ी ज़्यादा अंडर प्रेशर है। तो इसके ऊपर रिसेंटली जो है एक मैंने वीडियो भी बनाई थी, अगर वो आप लोगों ने नहीं देखी तो उसको आप देख सकते हैं। तो वीडियो थी हमारी इसके ऊपर जो थी वो लगभग थी ये 3 मंथ पहले हमने वीडियो बनाई थी। इसके अंदर मैंने इंडस को जो है वो एनालाइज़ किया था, और इसके अंदर जो है सेल कॉल दी थी। तो अभी वो ट्रेड सेट आप लोगों के साथ मैं डिस्कस करता हूँ। तो उस वक्त ये जो एक ट्रायंगल फॉर्मेशन टाइप की एक फॉर्मेशन बन रही है, ये उस वक्त मैंने डिस्कस की थी उस वीडियो के अंदर। तो इस वीडियो का जो लिंक है वो ऊपर आई बटन के अंदर मैं दे दूँगा। अगर आपने ये नहीं देखी तो आप इसको जो है ज़रूर देखें। तो जो उस वीडियो के अंदर मैंने जब इसके अंदर सेल कॉल दी थी, तो उस वक्त इसने ये ट्रेंड लाइन का जो है ब्रेकडाउन किया था यहाँ पे तकरीबन 1180 रुपये के ऊपर। तो उस वक्त प्राइस थी इस कैंडल के ऊपर जब इसने क्लोजिंग दी थी 1156 रुपये के ऊपर। तो उस वक्त इसके अंदर मैंने सेलिंग कॉल दी थी इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर कि आप इसको जो है सेल कर दें, आने वाले दिनों में आपको इसकी प्राइस जो है वो जो नीचे ये ब्लैक लाइन थी तकरीबन 928 के लगभग जो है आप लोगों को प्राइस आने वाले दिनों में इसके अंदर जो है मिलेगी। तो आप अभी इसको जो है सेल कर दें, तो जब प्राइस आपको यहाँ पे नीचे मिलेगी तो आप इसको जो है बाई बैक कर सकते हैं। तो उसके बाद अगर हम देखें तो 1 2 3 4 तकरीबन ये 3-4 वीक के अंदर जो है प्राइस एग्जैक्टली उन्हीं लेवल्स के ऊपर आई है, और दोबारा उन्हीं लेवल्स के ऊपर जो है इसके अंदर बाइंग आई है। और उसके बाद तकरीबन इसके अंदर तकरीबन 150 जो रुपये हैं इसके अंदर जो है गेन आया एग्जैक्टली उन्हीं लेवल्स का जिनका मैंने बोला था कि यहाँ के ऊपर प्राइस आएगी तो आप इसके अंदर जो है बाइंग कर सकते हैं। तो ये एक टेम्प्रेरी इसके अंदर पुल बैक था। तो अगर अब भी हम देखें तो ये जो है रिसेंटली जो आपने दोबारा से इसी स्पोर्ट्स जोन के पास आ रहा है, जिसका मैंने बोला था कि इसके ऊपर प्राइस आए तो जो है आप इसके अंदर बाइंग कर सकते हैं। तो रिसेंटली प्राइस इसकी जो है आज इसने तकरीबन 950 के ऊपर जो है क्लोजिंग दी है। तो जो हमारा इसके अंदर बाइंग जोन बन रहा है वो तकरीबन यही 950 रुपये से लेकर 915 रुपये का जो जोन है ये इसका बाइंग जोन बन रहा है। तो ये इतना बड़ा बाइंग जोन मैं क्यों कह रहा हूँ आप लोगों को, देखें ये एक लॉन्ग टर्म का स्क्रिप्ट है। अभी अगर हम चार्ट भी देखें तो चार्ट भी इसका मैंने वीकली टाइम फ्रेम के ऊपर लगाया हुआ है। तो ये वीक्स लगाता है, तो वीक्स के अंदर जाके इसका जो है अपना टारगेट जो है वो अचीव होता है। तो आज इसके अंदर मैं बाइंग जो है वो क्यों रिकमेंड कर रहा हूँ, तो इसकी जो है काफ़ी जो प्राइस एक्शन के ऊपर भी जो है इंडिकेशन हमें मिल रही है, और बाकी जो हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं उनकी तरफ जो बोला गया कि इंटरेस्ट रेट जो है उनको कम किया जाए। तो बाकी अगर हम देखें प्राइस एक्शन के ऊपर पहले हम इनको एनालाइज करते हैं। तो ये प्रीवियसली ट्रेड सेटअप जो था वो हमारा अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब हो चुका है, तो जिस पे हमारे टारगेट्स जो वो ऑलरेडी अचीव हो चुके हैं। तो दोस्तों अगर आप लोग भी चाहते हैं कि इसी तरह जो है टाइमली, जैसे कि यहाँ पे प्राइस गिरने लगी थी तो मैंने इसके अंदर जो है सेल कॉल दे दी थी, तो अगर फ्यूचर में भी आप लोगों को इसी तरह अगर प्राइस को नीचे गिरने लगी तो उसके अंदर जो है सेल कॉल स्क्रिप्ट के अंदर, और प्राइस ऊपर उठने लगे तो उसके अंदर बाई कॉल मिलती रहे, तो उसके लिए आप मेरा प्रीमियम ग्रुप जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके लिए आप नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करके इसकी डिटेल ले सकते हैं। और अगर चार्जेस की बात करें तो अगर आप इस मंथ के अंदर इस जो है ग्रुप को ज्वाइन करते हैं तो उसके लिए आपको वन टाइम पूरे साल के सिर्फ 6000 जो है वो पे करना पड़ेंगे। तो ये 6000 अगर देखा जाए तो आपके इंट्राडे लॉस से भी जो है वो कम बनते हैं। तो अभी हम अपने स्क्रिप्ट की तरफ जो वापस आते हैं। तो प्राइस एक्शन के ऊपर अगर हम देखें तो इसका जो है ये एक जो है सपोर्टिव जोन है, जो इसका अगर देखें तो एक डिमांड जोन है जहाँ के ऊपर इसके अंदर हैवी डिमांड आती है। तो फर्स्ट टाइम अगर हम देखें तो ये जो 915 का लेवल मैंने लगाया हुआ है, 915 से 950 का लेवल, तो इसको अगर हम देखें तो फर्स्ट टाइम जब इसने यहाँ के ऊपर जो है इसको 2019 के अंदर जो है, बल्कि 2015 के अंदर जब इसको फर्स्ट टाइम इसने ब्रेकआउट इसका किया था, तो उसके बाद प्राइस इसकी 1313 तक गई थी, यानी 915 का इसने ब्रेकआउट किया तो 1313 के ऊपर प्राइस गई है। उसके बाद दोबारा प्राइस इसी लेवल के ऊपर आई है नीचे, ये तकरीबन 915 से 950 के जोन के इसी एरिया के ऊपर इसने कुछ टाइम कंसोलिडेट किया है। उसके बाद जब प्राइस इस लेवल को भी जो है ब्रेकआउट करके ऊपर चली गई है, और जब ब्रेकआउट करके ऊपर गई है तो दोबारा जब प्राइस नीचे गिरी है तो एग्जैक्टली इसने इसी लेवल जो कि 1313 के लगभग बन रहा है, इसी को एज ए सपोर्ट लिया और इससे प्राइस जो है इसके अंदर जो है बाउंस आया है।
تو یہ اگر آپ ہم دیکھیں تو یہ 1313 کا جو لیول ہے یہ کافی سٹرانگ نظر آ رہا ہے، اور اسی طرح جب پرائس یہاں سے نیچے آئی ہے تو پھر پرائس جب یہاں نیچے آئی تو اس نے ایگزیکٹلی اسی تقریباً 915 سے 950 کا جو زون ہے اسی سے جو کنسولیڈیٹ کیا، اور اس کے اندر پھر ایک بڑی شارپ جو ہے ریلی بنی ہے۔ اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو یہاں پہ اس نے جو ہے اس کو بریچ کر دیا تھا، تو یہ تقریباً مارچ کووڈ کا ٹائم تھا جب مارکیٹ کریش کر گئی تھی، تو لیکن اس کے بعد جیسے ہی مارکیٹ دوبارہ اس زون کے اندر آئی ہے تو یہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو اس کینڈل کے اندر دوبارہ اس نے اسی تقریباً 915 سے 950 کا جو زون تھا اسی سے اس کی پرائس اٹھی ہے، اور دوبارہ سے یہ جو 1313 کا لیول تھا اسی کے راؤنڈ اباؤٹ جو ہے وہ کنسولیڈیٹ ہوتی رہی ہے۔ پھر دوبارہ پرائس یہ نیچے آئی ہے اسی زون کے اندر 915 سے 50 کے زون کے اندر، اور پھر جب پرائس اوپر اٹھی ہے تو یہ 1313 کے لگ بھگ جو ہے یہ دو ٹائم آ کے یہاں پہ اس نے ایک ڈبل ٹاپ کی جو ہے فارمیشن بنائی تھی۔ اس کے بعد پرائس دوبارہ نیچے آئی اور پھر یہیں سے جو ریجیکشن لے کے پرائس جو ہے دوبارہ نیچے آ گیا اور اسی زون کے اندر جو ہے دوبارہ کھڑی ہے۔ تو یہاں کے اوپر جو یہ میں نے بار بار آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکشن کی ہے، تو یہ اس کے میں نے ایک سٹرانگ سپورٹ اور ایک سٹرانگ ریزسٹنس جو ہے زون مارک آپ لوگوں کے ساتھ کیا ہے۔ تو سٹرانگ جو ریزسٹنس زون ہے وہ ہمارے پاس 313 سے اوپر کا ہے، اور اگر ڈیمانڈ کا اگر ہم دیکھیں تو جس کے اندر ڈیمانڈ آ رہی ہے اس میں تو وہ تقریباً یہی 900 سے لے کر 950 کا زون ہے، یعنی 915 سے 950 کا جو ہے زون بن رہا ہے۔ تو یہ 915 سے 950 کے درمیان آپ اس کو جو ہے ایکومولیٹ کر سکتے ہیں ایکومولیشن کے بعد، اور یہ سپورٹ اور ریزسٹنس کو میں نے اتنی آج جو ہے کیوں دی ہے امپورٹنس، دیکھیں اگر ہم اس کے ٹرینڈ کی بات کریں تو ویکلی ٹائم فریم کے اوپر یہ اپنے ایک سائیڈ ویز ٹرینڈ کے اندر ہے۔ تو سائیڈ ویز کی نشانی کیا ہوتی ہے کہ کبھی پرائس جو ہے 50 EMA سے اوپر چلی جائے گی، کبھی 50 سے نیچے آ جائے گی، کبھی اوپر چلی جائے گی، کبھی نیچے، کبھی اوپر، کبھی نیچے۔ تو جب اس طرح کی ایک فارمیشن بن رہی ہوتی ہے، سائیڈ ویز پرائس جو ہے وہ موو کر رہی ہوتی ہے، تو اس کے اندر آپ نے کچھ چارٹ فارمیشنز کے اوپر یہاں پہ کوئی ٹرینڈ بیس جو ہے ٹریڈ نہیں کرنی ہوتی، آپ نے ایک سٹرانگ سپورٹ زون جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی کرنا ہوتا ہے، اس سپورٹ کے اوپر جو ہے وہ بائنگ کرنی ہوتی ہے اور ریزسٹنس کے اوپر جو ہے وہ سیلنگ کرنی ہوتی ہے۔ تو ایک تو ہمیں یہاں کے اوپر اپنی ایک سٹرانگ سپورٹ زون کے اندر جو ہے سٹرانگ ڈیمانڈ زون ہے اس کے اندر اس کی پرائس آ چکی ہے، تو اس کے اوپر ہمیں اس کے اندر انڈیکیشن مل رہی ہے۔ باقی اگر ہم میگڈی کے اوپر دیکھیں تو میگڈی کے اوپر جو ہے ہسٹوگرام جو ہے ان کے اندر جو ہے نیگیٹیوٹی جو ہے لگاتار کم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ RSI کو دیکھیں تو RSI جو ہے تقریباً اوور سولڈ کیٹیگری میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ موجود ہے، تو یہاں پہ جو ہے اس کے اندر ریورسل اس کے اندر بھی موجود ہے کہ یہاں پہ آ سکتا ہے جو کہ انڈیکیشن دے رہا ہے۔ اور باقی جو ہے گورنمنٹ کی طرف سے جو کہ انٹرسٹ ریٹ کو کم کرنے کا کہا گیا ہے، تو یہ جو ہمارا آٹو سیکٹر ہے یہ اس کا جو ہے بہت بڑا بینیفیشری ہے۔ جیسے انٹرسٹ ریٹ کم ہوتے ہیں تو لوگ بہت زیادہ جو ہے قسطوں وغیرہ پہ جو ہے گاڑیاں نکلواتے ہیں۔ تو یہ انڈس موٹر جو ہے یہ بھی آٹو سیکٹر کا جو اسکرپٹ ہے، تو ڈیفینیٹلی ان کی جو سیلز ان کے اوپر بھی جو ہے ایک پازیٹیو امپیکٹ آئے گا اگر انٹرسٹ ریٹ جو کم ہوتے ہیں فیوچر کے اندر لگاتار، تو پھر ان کی جو ہے سیلز وغیرہ بڑھتی رہیں گی۔ لیکن یہ اگر جو آج انڈیکیشن مل گئی ہے تو اس سے لگتا ہے کہ فیوچر میں جو ہے گورنمنٹ میں بھی کنسیڈر کرے مزید جو ہے انٹرسٹ ریٹ جو ہے کٹ کرنے کی طرف، تو جیسے کہ یہ فیوچر کے اندر آئیں گے تو لیکن مارکیٹ نے اگر موو کرنا ہے تو اس کے اندر جو ہے پرائسز ابھی لو ہیں، تو پرائسز ابھی سے جو ہے اس کے اندر ایکیومولیشن آئے گی اور یہاں سے جو اوپر اٹھنے کی کوشش کریں گے۔ تو جب تک یہ پراپرلی نیوزز اور فنڈامنٹلز اور رزلٹ جو ہے اناؤنس ہوں گے تو تب تک جو آپ لوگوں کے ساتھ میں نے اس کا ٹارگٹ بتایا ہے کہ 1313 کے لگ بھگ یہ بنتا ہے، تو تب تک پرائسز وہاں پہ جا چکی ہوں گی، تو پھر وہ ایک یوز لیس پوائنٹ بن جائے گا کہ پھر آپ وہاں ہائر ریٹس کے اوپر بائنگ کریں۔ تو اگر آپ لوگوں نے بائنگ کرنی ہے تو یہ جو آپ کو لیول میں نے بتایا ہے 915 سے 950 کے زون کے درمیان آپ اس کے اندر بائنگ کریں، اور پرافٹ بکنگ کے لیے آپ جو ہے یہ 1300 سے اوپر کا رکھ سکتے ہیں، یعنی 1313 کا جو ایک ریفرنس پوائنٹ آپ رکھ سکتے ہیں ذہن میں کہ اسی کے جو راؤنڈ اباؤٹ آپ نے اس کے اندر جو ہے پرافٹ بکنگ کرنی ہے۔ تو اگر ہم پرسنٹیج وائز دیکھیں ریسنٹ لیول سے، تو اگر ہم دیکھیں تو وہ لگ بھگ ہمارے پاس اس کے اندر اگر دیکھیں تو یہ 313 کے حساب سے تقریباً 38 سے 40% کا جو ہے اس کے اندر ایکسپیکٹڈ گین ہے، تو یہ ایک اچھا خاصا گین ہے۔ تو یہ ان لوگوں کے لیے بیسٹ اسکرپٹ ہے جو کہ لانگ ٹرم کے لیے اس کو ہولڈ رکھنا چاہتے ہیں، تو لانگ ٹرم کے لیے یہ بہت اچھی کمپنی ہے۔ باقی آپ لوگوں نے سڑکوں کے اوپر اگر دیکھا ہوگا تو اچھی گاڑیاں جو سڑک کے اوپر نظر آ رہی ہوتی ہیں تو وہ ٹویوٹا کمپنی کی لگ رہی ہوتی ہیں۔ تو باقی فنڈامنٹلز جو ہے اس کے کافی سٹرانگ ہو جائیں گے اگر اس کی سیل جو ہے وہ بڑھتی ہیں فیوچر کے اندر۔ تو ویڈیو اگر آپ لوگوں کو پسند آئی ہے تو ٹارگٹ آپ لوگوں کے ساتھ میں نے بتا دیا ہے، ٹارگٹ اس کے جو لانگ ٹرم کے لیے 1313 کو ہوگا، تو اگر آپ نے اس سے پہلے کا ایک ٹارگٹ اس کے اندر سیٹ کرنا ہے تو یہ اس کا 50 EMA تقریباً بنے گا، وہ کرنٹ لیول سے 1150 کا لیول جو ہے وہ آپ ذہن کے اندر رکھ سکتے ہیں۔ تو فرسٹ ٹارگٹ تقریباً 1150 کا اور سیکنڈ ٹارگٹ جو ہے 1350 کا راؤنڈ اباؤٹ آپ اس کے اندر رکھ سکتے ہیں۔ بائنگ 915 سے 950 کے درمیان اس کو آپ ایکیومولیٹ کریں اسٹیپ وائز، اور جو ہے اس کو لے کے ہولڈ رکھیں۔
تو پھر یہ لانگ ٹرم کا اسکرپٹ ہے، تو انشاءاللہ آنے والے کچھ ٹائم میں یہ اپنے ٹارگٹس جو ہے وہ اچیو کر لے گا۔ تو ویڈیو اگر آپ لوگوں کو پسند آئی ہے تو کائنڈلی اس کو ضرور لائک کریں، دوستوں کے ساتھ بھی اس کو شیئر کریں، اور اگر چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر جو ہے میرا پریمیم گروپ جوائن کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پہ میسج کر کے اس کی جو ہے ڈیٹیل لے سکتے ہیں۔ تو آج کے لیے دوستوں اتنے ہی، ملتا ہوں آپ لوگوں سے نیکسٹ ویڈیو میں۔